خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. محترم ناظرین اکرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا بھائی پرویز عالم عبد الحلیم آپ کے ساتھ ایک بار پھر. میرے بھائی اور دوستو, ہم دیکھتے ہیں خاص طور سے ایسے موقع پر جب کہیں میت ہو جاتی ہے, لوگ جنازے میں جاتے ہیں تو نماز جنازہ پڑھ کر بھاگ لیتے ہیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ کتنے بڑے اجر سے محروم رہ جاتے ہیں. ایک حدیث بخاری شریف اور مسلم شریف کے اندر موجود ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی جنازے کے اندر شرکت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایک قیراط کے برابر ثواب دیتا ہے, اور اگر اس کو دفن کرنے تک شریک رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دو قیراط کے برابر ثواب دیتا ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول دو قیراط کیا ہے, تو آپ نے فرمایا دو بڑے پہاڑوں کے برابر اسے اجر ملتا ہے. یہ حدیث بخاری شریف اور مسلم شریف کے اندر موجود ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس حدیث کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.